علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک کی بابرکت پر نور پر, پر بہار گڑیاں رحمتوں رحمت کی چھما چھم برسات لمحہ لمحہ بابرکت ہے اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو روزے رکھ کر تراویح, تراویح پڑھ کر سہر اور افطار کی برکتیں لوٹ کر رمضان مبارک, مبارک کی برکتیں لوٹنے کی سعادت حاصل کر رہے, رہے ہیں اور انتہائی محروم, محروم, محروم اور بد, بد قسمت ہیں وہ لوگ, لوگ جو ان جو مبارک گڑیوں میں بھی نیکیوں سے محروم ہیں روزے نہیں رکھتے تراوی نہیں پڑھتے بخشش اور مغفرت اور رحمت کے اس عظیم و شان مہینے میں بھی اللہ پاک کی رضا والے کام کرنے سے دور ہیں سیدنا امام حسن <سلام> بصیر رضی اللہ تعالی فرماتے <سلام> ہیں کہ ماہ رمضان میدان مسابقت ہے یعنی مسابقت کا معنی ہے دوڑ کا میدان تو مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک, جی پاک نے رمضان المبارک میں شیطان کو قید کر دیا رحمت و برکت و برکت مغفرت کے دروازے کھول اب جو شخص, جو شخص, زیادہ, شخص زیادہ زیادہ سے ان لمحات کی قدر کر کے زیادہ سے زیادہ, زیادہ رضا الہی والے کاموں میں مصروف رہے گا وہ اللہ پاک کی رحمت سے مغفرت اور سعادت حاصل کر پائے گا اور جو پیچھے رہ جائے گا وہ پیچھے رہ جائے گا اور محروم رہے گا اللہ پاک, اللہ پاک ہم سب, سب کو, رمضان کو رمضان مبارک, مبارک اچھے انداز میں رضا الہی والے کام, کام کرتے ہوئے نیکیوں می میں عبادتوں میں ذکر می و فکر میں می قبر می کی یاد کرتے ہوئے ہو مدینے کی یاد میں می دل بسائے مدینہ کی یاد جو ہے دل میں بسائے ہوئے حسن اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے والدین کا ادب و احترام کرتے وادن وادن ہوئے عزیز رشتہ دا داروں دا کے ساتھ بلائی کرتے ہوئے پڑوسیوں کے حقوق ادا کرتے ہوئے غریبوں کی مدد کرتے ہوئے گزارنے اور فیضان رمضان سے خوب جولیاں بھرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین بجاین نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم ایک واقعہ بھی سماعت فرمائیے شیخ ابو بکر شبلی رحمۃ اللہ علیہ یہ تیسری صدی ہجری کے بلند رتبہ بزرگ ہیں آپ اپنی زندگی کا حیرت انگیز اور سبق عموز واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں قافلے کے ساتھ ملک شام جا رہا تھا راستے میں اچانک ڈاکو کی ایک جماعت نے ہمارے قافلے پر حملہ کر دیا اور قافلے والوں کا ساز و سامان لوٹ کر اپنے سردار کے سامنے ڈھیر کر دیا اور اس کی جانچ پڑتال کرنے لگے ایک شخص کے سامنے اے شخص, اے شخص کے سامان سے شکر, شکر اور بادام, اور بادام کی تھیلی نکلی سارے ڈاکو مل کر شکر اور بادام, بادام کھانے لگے, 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 مگر لگے مگر ان کا سردار, سردار شکر, شکر اور بادام نہیں کھا رہا تھا شیخ ابو بکر شبری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں میں نے حیرانی سے یعنی کہ حیرانی سے حیران ہوتے ہوئے میں نے ڈاکو کے سردار سے پوچھا سب شکر کھا رہے ہیں بادام کھا رہے ہیں تم کیوں نہیں کھاتے اس نے میری حیرت میں اضافہ کرتے ہوئے کہا میرا روزہ بڑی حیرت یعنی کہ بڑی حیرانی کی بات تھی کہ ایک طرف حقوق العباد پامال کیے جا رہے ہیں لوگوں کے خون پسینے پسین پسین کی, دن کی دن کمائی, کمائی, کمائی لوٹی جا رہی جا ہے غریبوں کی آہیں بد دعائیں لی جا رہی, جا رہی ہی ہیں ہی اور دوسری طرف پرہیزگاری کا مظاہرہ کرتے ہوئے روزہ بھی رکھا ہوا ہے شیخ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اس سے پوچھا تم لوٹ مار بھی کرتے ہو اور روزہ بھی رکھتے ہو میرے اس سوال پر سردار بولا اللہ پاک سے سلو کے لیے بھی تو کوئی راہ باقی رکھنی چاہیے سیدنا ابو بکر علی رحمت اللہ, اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں یہ بات آئی گئی ہو گئی کچھ عرصے کے بعد مجھے مکہ مکرمہ میں حاضر کی سعادت نصیب ہوئی کہتے ہیں میں نے ڈاکوں کے اسی سردار کو وہاں دیکھا اس کے چہرے پر عبادت کا نور تھا مجاہدات کی وجہ سے اس کا جسم کمزور پڑ چکا تھا اور وہ احرام بندے تواف کعبہ میں مصروف تھا اسے اس حالت, حالت میں دیکھ, حالت دیکھ, دیکھ کر مجھے, مجھے ایک بار پھر ایک حیرت, دوئی حیرت دوئی دوئی میں نے تعجب سے پوچھا کیا تم وہی شخص نہیں ہو بولا جی ہاں میں وہی ہوں اور سنیے اسی روزے نے اللہ پاک کے ساتھ میری سلو کروا دی اللہ اکبر اللہ اکبر تو رحمت اللہی کی وسعت دیکھی ڈاکو کا سردار جو گناہوں میں ڈوبا ہوا تھا حقوق العباد پامال کرتا تھا لوگوں کو نقصان پہنچاتا تھا انہیں دیتا تھا اللہ پاک نے اس کے حسن ذن کی اور اس کی امید کی لاج رکھی اور روزے کی برکت سے اسے توبہ کی توفیق عطا فرمائی عبادت اور ریاضت اور مجاہدات کی توفیق عطا فرمائی اور اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیا کا سے معلوم ہوا کہ روزے کی برکت سے توبہ کی توفیق عبادت, عبادت اور عبادت ریاضت کی توفیق, توفیق اور تقویٰ نصیب, نصیب ہوتا ہے اللہ پاک کے آخری, آخری نبی, نبی رسول صلی صل اللہ علیہ صل علی علی وسلم علی شاہ علی علی شاہ علی شاہ فرمایا باب فرمایا روزہ عبادت کا دروازہ ہے تو اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ ہمیں رمضان بار کے روزے رکھنے کی اور تقویٰ کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری مماری لغزیشوں مماری کو معاف فرمائے آمین آم آم بجاہ الامین صلی اللہ علیہ وسلم